کچھ نہیں ہے، بس حضرت کا کرم ہے، انہوں نے بیٹھا دیا کہ باہو ماحول سازگار نہیں ہے، تھوڑی دیر ذکر ہو جائے۔ شروع کروں؟ ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، ہر ولی سے اونچا ہے رتبہ غوث اعظم کا، ہر ولی سے اونچا کا، اور کل جہاں میں چلتا ہے سکہ غوث اعظم کا، کل جہاں میں چلتا ہے سکہ غوث اعظم کا، کل جہاں میں چلتا ہے سکہ غوث اعظم کا۔ اب مرد کیوں نہ زندہ ہوں ان کے ایک اشارے سے، سبحان اللہ سبحان اللہ، شیر سنیں گے انشاءاللہ ایمان میں روشنی پیدا ہو جائے گی۔ محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ، مرد کیوں نہ زندہ ہوں ان کے ایک اشارے سے، مرد کیوں نہ زندہ ہو، مرد کیوں نہ زندہ ہو ان کے ایک اشارے سے، ارے مصطفیٰ سے ملتا ہے شجرہ غوث اعظم کا، یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد، مصطفیٰ سے ملتا ہے شجرہ غوث اعظم کا۔ زیادہ نہیں، بس آخری شعر پیش کرتا ہوں، یہ آخری نہیں ہے مگر میں آخری کر رہا ہوں کہ مشکلیں پگھلتی ہیں فیض اس کو ملتا ہے، مشکلیں پگھلتی ہیں فیض اس کو ملتا ہے، کس کو؟ مشکلیں پگھلتی ہیں مشکلیں پگھلتی ہیں فیض اس کو ملتا ہے، دل سے جو لگاتا ہے نعرہ غوث اعظم کا، دل سے جو لگاتا ہے اعلیٰ حضرت کا بھائی استاذ زمن حضرت مولانا حسن رضا بریلوی ارشاد فرماتے ہیں اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم، کوئی زبان خاموش نہ رہے، اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم، فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم، میری مشکلوں کو بھی آسان کیجئے کہ ہیں آپ مشکل کشا غوث اعظم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کا شہزادہ مفتی اعظم، مرشد اعظم، متقی اعظم، شبیہ غوث اعظم مصطفیٰ رضا خان بریلوی علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم، سبحان اللہ، کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم، مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم، مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم، میری جان
सुभान अल्लाह हक है। ये जुमला लोगों ने इसे ऐसा बदनाम कर दिया कि मेरी जान कहने में शर्म आती है। जुमला, इसी तरह से ये लफ्ज जिसको जुमला कहते हैं, अब जुमला कहने में भी शर्म आती है, क्योंकि एक जुमला बाज ऐसा आ गया है कि अब हम कहते हैं जुमले पर गौर करो तो शर्म आती है कि नहीं? तो मेरी जान, इस जुमला को, इस लफ्ज को इतना बदनाम कर दिया कि मेरी जान कहने में शर्म आती है। सुनो नौजवानों, तुम भी कहते हो मेरी जान, मगर आला हजरत का शहजादा किसे कहा मेरी जान? कहा मेरी जान, मैं सदके आज इधर भी चमक उठे दिल की गलीजों से आज़म, चमक उठे दिल की गलीजों से आज़म। किसी और को ना कहो मेरी जान, अगर कहना है तो बड़े पीर को कहो मेरी जान। बेशक बेशक मेरी जान जब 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 मेंबर शरीफ पर खड़े होकर के ऐलान कर रहा था, कदमी हाज़िही अला रक़बति कुल्ली वलिय्यिल्लाह, मेरा ये कदम सारे वलियों के गर्दन पर है। बगदाद की धरती पर मेंबर से ऐलान किया था, मगर आपकी आवाज अल्लाह ने पूरी दुनिया में फैला दी। सारे वलियों ने सुना और सबने गर्दन झुकाई। कहा क्यों नहीं अब्दुल कादिर, आपका कदम हमारे गर्दन पर है। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और गरीब नवाज खुरासान की पहाड़ियों में चिल्ला कर रहे थे, वही गर्दन झुकाया और कहा सरकार सिर्फ कांधे पर नहीं बल्कि मेरे सर पर भी आपका कदम है। और बरेली के ताजदार का बेटा मुफ्ती आजम जब पैदा हुए, उन्होंने जब आपके इस कौल को सुना तो वो पुकार उठे। क्या पुकार उठे? ये दिल, ये जिगर है, ये आंख है, ये सर है, जहाँ चाहो रखो कदम हो से। बेशक बेशक आगे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर या रसूलुल्लाह। जिंदाबाद नारा छोटा लगा के टाइम कम है। सुभान अल्लाह। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिदे दीन व मिल्लत इमाम इश्क व मोहब्बत आयतुम मिन आयातिल्लाह व मौजज़तुम मिन मौजज़ातिन नबी इमाम अहमद रज़ा खां फाजिले बरेलवी अलैहि रहमतुल रिज़वान इरशाद फरमाते हैं, वाह क्या मर्तबा ऐ गौस है बाला तेरा। बेशक सुभान अल्लाह। मर्तबा ऐ गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। और सर भला क्या कोई जाने, सर भला क्या कोई जाने कि है कैसा तेरा। औलिया मलते हैं आंखें, वो है तलवा तेरा। नहीं समझे? तलवा कहाँ है? नीचे है तलवा। तो इस तलवे पर आंखें कोई कैसे मलेगा, कैसे मलेगा? तो इसे समझो, यहाँ तलवा मलने की जरूरत नहीं है, आंखें यहाँ नहीं मल रहे हैं। मैं आपको बताऊं, किसी ऊंची चीज को आप देखते हैं तो यूं देखते हैं, और ज्यादा ऊंची हो तो यूं देखते हैं। बेशक सही है टोपी पकड़ के देखते हैं सही है कि टोपी गिर न जाए, और उससे भी ज्यादा ऊंची हो देखते हैं तो आंखें मल मल के देखते हैं। सही है। आंखें मल मल के चाँद देखते हैं, चाँद चाँद सबसे ऊपर है ना, सबसे ऊपर है। चाँद देखते हैं, नहीं देखते हैं, नहीं देख पाते तो आंखें मल मल के देखते हैं, नहीं देखते हैं, आंखें मल मल के। यही तो आला हज़रत फरमाते हैं, औलिया मलते हैं आंखें, वो है तलवा तेरा। बेशक सुभान अल्लाह। औलिया मलते हैं आंखें, वो है तलवा तेरा। गौसे आजम का तलवा इतने ऊपर कि देखो तो आंखें मल मल के देखो, वो मकाम है बड़े पीर। सुभान अल्लाह हक है। वो मकाम है। 15 मिनट तो गुजर गए।
بڑی تیزی کے ساتھ ایک پہلو پر گفتگو کرنا ہے، ایک پہلو پر. حالانکہ میں نے جو حدیث پاک پڑھی ہے اس حدیث پاک کا اگر ترجمہ ٹرانسلیشن کرنے لگ جائیں گے تو اور ٹائم لگ جائے گا. عزیزو، بڑے پیر کی 11ویں منائی جا رہی ہے. منائی جا رہی ہے. 11ویں کا مقصد کیا ہے؟ مقصد کیا ہے 11ویں کا؟ سمجھا کبھی؟ غور کیا؟ کیا اسی لیے کہ بڑے پیر اسی روز انتقال فرمائے اس لیے 11ویں؟ بولو میرے بھائی. نہیں بالکل اس روز انتقال کیے اس لیے. میں کہتا ہوں انتقال سے پہلے بڑے پیر نے خود متعین کر دیا تھا 11ویں. سبحان اللہ سبحان اللہ. انتقال سے پہلے 11ویں متعین کر دیا. کس لیے؟ کیوں؟ کیا وجہ تھی؟ سنو، 11ویں کا مقصد یہ ہے کہ غریبوں کی مدد کی جائے. سبحان اللہ. 11ویں کا مقصد یہ ہے غریبوں کی مدد ہو، آپس میں اتحاد ہو، آپس میں اتفاق ہو، آپس میں الفت و پیار پیدا کیا جائے. 11ویں کا مقصد یہ ہے. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. حق ہے. آج وہ مقصد ہمارا فوت ہو گیا ہے. فوت ہو گیا ہے. میں آپ کو بڑی تیزی سے بتاؤں عزیزو، آپ نے سنا ہوگا، یہ بھی یاد تازہ کر لیجئے. 11ویں کا مقصد، بڑے پیر زیادہ تر جنگلوں میں جا کر کے ریاست کرتے ہیں، مجاہدہ کرتے ہیں. 15 دن نہیں آتے. اور شروع میں تو 25 سال تک. کتنے؟ 25 سال. 25 سال. 18 سال کی عمر میں گھر سے نکلے اور بغداد میں 7 سال پڑھے تو 7 سال میں عالم، فاضل، قاری، حافظ، مفتی، مفقہ، محدث، مفسر سب بن گئے. بولے سبحان اللہ سبحان اللہ. کہتے ہیں بے شک پیر جو ہوتا ہے وہ عالم پیر نہیں ہوتا. عالم، میں کہتا ہوں حقیقت میں عالم ہی پیر ہوتا ہے. بے شک. پیر اتنے بڑے عالم، آپ ارشاد فرماتے ہیں درست العلم حتی صرت قطبہ. فرماتے ہیں میں علم حاصل کرتا رہا، علم حاصل کرتے کرتے قطب بن گیا. بے شک حق ہے. سبحان اللہ. سیکھتے سیکھتے قطب بن گیا. اتنے بڑے عالم، اور عالم بن گئے تو صرف بن نہیں گئے بلکہ مدرسے میں پڑھاتے تھے. بے شک. مدرسہ نظامیہ میں پڑھاتے تھے. تو شروع میں جب پڑھ کے فارغ ہو گئے نا تو جنگل کی طرف نکل گئے. جنگل کی طرف ظاہری علم سیکھ لیا. اب دل کی صفائی کے لیے بڑے پیر فرماتے ہیں 25 سال تک جنگل میں کیا کرتے رہے؟ اللہ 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 اللہ. اتنا اللہ اللہ کیا، اتنا اللہ اللہ کیا 25 سال. فرماتے ہیں میری آنکھ جب بند ہوتی تھی، زبان بند ہوئی، چاروں طرف درندے، شیر، بھیڑیا، چیتا، سینکڑے جانور جنگل میں تھے. وہ گھیرا ڈال کر سب کہتے اللہ اللہ اللہ. بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. حق ہے. اور بڑے پیر 25 سال. کتنے؟ 25 سال. تو کئی سال کی عمر ہو گئی جب 25 سال جنگل میں بتا دیا تو کئی سال ہو گئی عمر؟ بولیے بابو، تم لوگ پڑھنے نہیں جاتے ہو، گھومنے جاتے ہو، کھیلنے جاتے ہو. ماں باپ کا پیسہ جو ہے تم دریا میں ڈال رہے ہو. میں نے کہا 18 سال کی عمر میں گھر سے نکلے، 7 سال پڑھائی کیا، 25 سال جنگل میں. 50. کتنے ہو گئے؟ 50 سال. اور جب 50 سال کے بعد بغداد میں آئے، نماز پڑھی، پڑھنے کے بعد کہا اے اللہ اب میں کہاں جاؤں؟ اے اللہ اب میں کدھر جاؤں؟ آواز آئی عبد القادر یہ بغداد میں نے تیرے لیے بنایا ہے. بے شک. سبحان اللہ. تجھے ادھر ہی رہنا ہے. کہاں میں یہاں نہیں ہوں. دامن کرم پر مچل گئے. واہ واہ سبحان کوئی اللہ. کسی سے زیادہ کلوز ہوتا ہے، جب زیادہ کلوز ہوتا ہے تو زیادہ مچلتا ہے. بے شک. ہے نا؟ جو زیادہ مانوس ہو، زیادہ جس سے قریب ہو، ماں باپ جس سے زیادہ پیار کرتے ہیں جس اولاد سے، وہ اتنی زیادہ مچلتے ہیں. بے
شک سبحان کوئی اللہ چیز مانگیں گے تو مچلیں گے. اب بڑے پیر بھی مچل گئے. کہا میں یہاں نہیں رہنا چاہتا. یہاں بڑے بڑے بدماش لوگ ہیں, شرابی ہیں, جواری ہیں, کبابی ہیں, بڑے بڑے گینجر لوگ ہیں, میں یہاں نہیں رہوں گا. رب نے فرمایا عبد القادر تجھے ادھر ہی رہنا ہے. یہ شہر بغداد میں نے تیرے لیے بنایا. بے شک سبحان اللہ. پھر کہا میں یہاں نہیں رہنا چاہتا. پھر آواز آئی عبد القادر تیرے لیے بنایا ہے. سمجھ گئے؟ اب جو مانگوں گا وہ ملے گا. بے شک سبحان اللہ جو مانگوں گا ملے گا. وہ ملے گا. اور ایسے نہیں کہہ رہا ہوں کہ اللہ والے جو کہتے ہیں وہ ہو کیوں جاتا ہے. بے شک سبحان اللہ. جو کہتے ہیں وہ کیوں ہو جاتا ہے. تو جو حدیث قدسی میں نے پڑھی ہے, اللہ خود فرماتا ہے وَإِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کہو گے ہم کیوں سبحان اللہ کہیں جب ہم سمجھ ہی نہیں رہے ہیں. بے شک جب سمجھ ہی نہیں آئے سبحان اللہ کیوں کہیں. میں کہوں گا سمجھو یا نہ سمجھو سبحان اللہ کہو. اس لیے جو بولی میں نے بولی ہے, زبان میری ہے, مگر بولی مصطفیٰ جانے رہا. بے شک آگے سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ فرماتا ہے وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ. یہ جو مانگتے ہیں میں انہیں ضرور دیتا ہوں. بے شک کون مانگتے ہیں؟ من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. اللہ نے فرمایا, حدیث قدسی ہے اس لیے کہہ رہا ہوں, اللہ نے فرمایا جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے, جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے اس سے میرا اعلان جنگ ہے. جنگ کا اعلان سپر پاور کر دے کسی کی ہمت ہے. اگر ٹکر لے گا تو صدام حسین لے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. مگر اس سے بھی سپر پاور اگر کوئی کر دے تو پھر کون؟ اللہ سے زیادہ سپر پاور ہے کوئی؟ بالکل نہیں. بول میرے بھائی, نہیں ہے کوئی نہیں. تو اللہ کہتا ہے اعلان جنگ ہے. اب اللہ سے جنگ کون کرے گا؟ بے شک بول میرے بھائی, بے شک. کون کرے گا؟ کوئی نہیں کرے گا. کر رہے ہیں, ہاں کر رہے ہیں. کیا کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ مٹی کا ڈھیر ہے. کس کو؟ مزار شریف کو کیا کہتے ہیں؟ مٹی کا ڈھیر. ولی سے دشمنی کیا کہ نہیں کیا؟ یا بولو. تو اللہ سے جنگ کا مقابلے کے لیے کھڑا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ ہو گیا. تو کون مقابلہ کرے گا اللہ سے؟ تو شاید کہتا عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے. بے شک سبحان اللہ. عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے. یہ گھٹائیں اسے منظور بڑھانا بے تیرا. شک بے شک. یہ گھٹاتے ہیں اور اللہ بڑھاتا ہے, بڑھاتا ہے. تو کیا کہا؟ اعلان جنگ ہے. کس سے؟ جو ولیوں سے دشمنی کرتے ہیں. اچھا دشمنی کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کرتے ہیں کہ ان کی جماعت میں کوئی ولی ہے ہی نہیں. بے شک بے شک. بڑے دین سنی زور سے یا سبحان اللہ. سبحان اللہ. غریب نواز, مخدوم اشرف سمنانی, خواجہ قطب, محبوب الہی, چراغ دہلوی, کیسو دراز, بندہ نواز, بابا فرید, سب کے سب سنی. ان کے یہاں کوئی ولی نہیں, اسی لیے یہ دل ملاتے ہیں اور جھگڑا کرتے ہیں. بے شک بے شک بے شک بے شک. اللہ فرماتا ہے انہیں میں کیوں دیتا ہوں, جو یہ کہہ دیتے ہیں اسے پورا کر دیتا ہوں. کیوں؟ تو اللہ فرماتا ہے یہ فرض کی ادائیگی کرتے ہیں اتنا کہ نفل کی ادائیگی کرتے کرتے فرض کرتے کرتے فرض تو کرتے ہی ہیں, لیکن نفل عبادت اتنا کرتے ہیں حتی احببتہ, یہاں تک کہ میں ان سے پیار کرنے لگتا ہوں. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ اللہ والے فرض چھوڑ, فرض تو پڑھتے کرتے ہی ہیں, نفل عبادت اتنا کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے حتی احببتہ, یہاں تک کہ میں ان سے پیار کرنے لگتا ہوں. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ, اللہ فرماتا
और इतना प्यार करने लगता हूँ फकुन्तु समअहु लज़ी यस्मअु बिही। सुभान अल्लाह। अल्लाह फरमाता है मैं प्यार करने लगता हूँ इनसे इतना कि मैं इनके कान बन जाता हूँ जिससे ये सुना करते हैं। व बसरहु लज़ी युबसिरु बिही, मैं इनकी आंखें बन जाता हूँ जिससे ये देखा करते हैं। व लिसानहु लज़ी यतकल्लमु बिही, मैं उनकी ज़बान बन जाता हूँ जिससे वो बोला करते हैं। व यदहु लज़ी युब्तिशु बिहा, मैं उनके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ा करते हैं। व रिजलहु लज़ी यमशी बिहा, मैं उनके पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चला करते हैं। व इन सअलनी लउतियन्नहु, और ये जो मांगते हैं मैं उन्हें जरूर देता हूँ। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्यों नहीं देगा भाई, जब अल्लाह ही सब कुछ। अल्लाह उनके कान में अल्लाह के नूर का जलवा आ गया, उनकी आंखों में, उनका पूरे जिस्म में अल्लाह के नूर का जलवा है, तो अल्लाह से जो मांगते हैं अल्लाह कहता है मैं उन्हें जरूर दे देता। बेशक बेशक। इसीलिए तो बड़े पीर मचल रहे हैं। मैं नहीं रहूंगा, मैं नहीं रहना चाहता। अल्लाह ने कहा तुझे यही रहना, यही रहना, इसे बगदाद में रहना है। मैं नहीं रहूंगा। चौथी बार जब कहा ना तो बड़े पीर कहते हैं ए अल्लाह, अगर तू चाहता है कि मैं यही रहूं, अगर तू चाहता है कि मैं बगदाद ही में रहूं, तो मेरे कुछ कंडीशन है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे कुछ शर्त है, मेरे शर्तों को मानेगा तब तो रहूंगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक। कौन कहेगा, बोलो कौन कहेगा? जिससे अल्लाह प्यार कर रहा हो, जिससे अल्लाह मोहब्बत कर रहा हो। तो कहा मेरे शर्त मान। कहा अब्दुल कादिर तू बता तेरे कितने शर्त हैं? कहा 70 शराइत है। सुभान अल्लाह। बेशक। कितने? 70 शराइत है। कहा अब्दुल कादिर तू इसी शहर में बगदाद में रहता, मैं तेरे एक एक शर्त को 70 मरतबा कबूल कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक एक शर्त को 70 मरतबा कहा मंजूर कर लिया तो रुक जाएगी। रुक जा मेरे मखलूक, खल्क़े खुदा को, मेरे बंदों को इस्लाम का पैगाम पहुंचा, सीधे रास्ते पर चला। बड़े पीर रुक गए। अब बताऊं 70 शर्तें कौन कौन सी हैं? बताओ। हाँ बताइए। वो 70 शराइत। 27 मिनट हो गया, अब क्या बताऊं? बोलल जा। 70 शराइत बयान करने लगा फिर नहीं हो जाएगी। अजीजों, एक शर्त बता दूं, एक शर्त। सुभान अल्लाह। एक शर्त सुनो। एक शर्त उन 70 शर्तों में से एक शर्त ये थी कि ए अल्लाह तू मेरे इस शर्त को भी मान ले कि मुझसे प्यार करने वाला, अब्दुल कादिर से मोहब्बत करने वाला जब मरने लगे तो बगैर तौबा न मरे बल्कि तौबा करके मरे। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगर सही है। मरे। आवाज आई अब्दुल कादिर मैंने इसे भी कबूल कर लिया, तेरे चाहने वाले को, तुझसे मोहब्बत करने वाले को बगैर तौबा मरने की तौफीक ही नहीं दूंगा। बेशक बेशक। अगर सही है। सुभान अल्लाह। ऐसे वली का दामन था। सुभान अल्लाह। बेशक। अब बताओ बड़े पीर से मोहब्बत है? बिल्कुल है। बोलो बड़े पीर से मोहब्बत है? हाथ उठाए, हाथ उठा के सब ऐसे हाथ उठाए लो, गिराना नहीं, मैं दुआ कर लूं तब गिराना। हाथ उठाओ भाई, उठाओ हाथ उठाओ। सुभान अल्लाह। ए अल्लाह इन उठे हुए हाथों को मौला मंजूर कबूल कर ले और बड़े पीर की सच्ची मोहब्बत सबके दिलों में डाल दे। कीजिए। मोहब्बत का दावा तो किया है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या इसी को मोहब्बत कहते हैं? मगर वो 11वीं का जो मकसद था वो बता दें, फिर उसके बाद इसी मोहब्बत पर गुफ्तगू खत्म हो जाएगी। अजीजों, 11वीं का मकसद क्या था? बोल मेरे भाई, बुलाएगा गरीबों की मदद करना, आपस में मदद करना, मोहब्बत। आपस में यही तो हमारे अंदर है नहीं। यहूदी पूरी दुनिया में कितने हैं? यहूदी पूरी दुनिया में कितने हैं? मोटी बात, कितने हैं?
اور ایمان والے بہت سارے ہاں؟ یعنی مسلمان کتنے ہیں؟ کئی ارب ہیں، کئی ارب، اور یہودی انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں، صرف مٹھی بھر، مگر کئی ارب پر وہ بھاری ہیں، بے شک ان کی طاقت اتنی زیادہ ہے۔ بڑے پیر کے ایک چاہنے والے نے ایک یہودی سے پوچھا کہ بتا تم لوگ مٹھی بھر ہو، مٹھی بھر ہو اور اتنے طاقتور، تمہاری طاقت کا راز کیا ہے؟ توجہ، بے شک تمہاری طاقت کا راز کیا ہے؟ تو وہ یہودی کہتا ہے بس صرف 3 باتیں ہیں جن پر ہم مکمل طریقے سے عمل کرتے ہیں، یہی ہماری طاقت ہے۔ بے شک سبحان اللہ صحیح وہ کون سی؟ تو پہلی بات جو اس نے بتائی وہ یہ بتائی، کہا کہ سنو، پہلی طاقت ہماری یہ ہے کہ ہم میں کوئی جاہل نہیں ہے، بے شک ہم میں کوئی جاہل نہیں ہے، ہر بندہ پڑھا لکھا ملے گا۔ بے شک ہم تعلیم پر، شکشا پر زیادہ زور دیتے ہیں اور ہر شخص پڑھا لکھا ملے گا، کوئی ایک بھی ہمارے کسی شہر میں، کسی گاؤں میں یہودیوں میں سے کوئی جاہل نہیں ملے گا۔ بے شک پہلی بات بتائی اس نے، اور دوسری بات اس نے بتائی یہ کہ ہم بچپن سے ہی اپنے بچوں کو تجارت سکھاتے ہیں، بچپن سے تجارت سکھاتے ہیں، ہم نوکر نہیں بنانا چاہتے، اپنے بچوں کو نوکر نہیں بناتے، انہیں تجارت سکھاتے ہیں۔ اور تیسری بات اس نے یہ بتائی کہ سنو، ہمارے یہودیوں میں اختلاف نہیں ہے، نہ اتفاقی نہیں ہے، ہم کہیں بھی رہیں، کسی ملک میں رہیں، کسی شہر میں رہیں، کسی صوبے میں رہیں، ایک دوسرے کے کانٹیکٹ میں رہتے ہیں اور ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں۔ ہمارے یہاں پھوٹ نہیں ہے، ہمارے یہاں تو پارٹی نہیں ہے، ہمارے یہاں نہ اتفاقی نہیں ہے، بلکہ ہم مل جل کر کے محبت سے رہتے ہیں۔ بے شک سبحان اللہ وہ یہ 3 باتیں اس نے بتائیں، اور تینوں باتیں تو انہوں نے کہا یہ بتا یہ سبق تو نے کہاں سے سیکھا؟ تو اس نے جواب دیا ہم یہ مسلمانوں کے نبی محمد الرسول اللہ سے سیکھے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ سبحان وسلم۔ اللہ۔ بتاؤ عزیزو، ہمارے نبی کی باتیں، اس پر صرف 3 باتوں پر اگر یہودی عمل کر لیں تو پوری دنیا میں طاقتور بن جائے، تو یہ نبی کے غلاموں اگر تم عمل کر لو تو کیا تم طاقتور نہیں ہو سکتے؟ بالکل ہو سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہی تو ہمارے اندر نہیں ہے۔ دیکھو اگر 10 گھر کی بستی ہے، گاؤں ہے، تو اس میں بھی پھوٹ ہے، بے ہے شک کہ نہیں؟ 10 گھروں میں اتفاق نہیں ہے، ہمارے بچے ہمارا گھوم رہے ہیں، پڑھائی نہیں کرتے اور نوکری کے چکر میں لگے ہیں، اپنا بزنس پیدا کرو۔ میرے آقا نے تو خود ارشاد فرمایا تجارت کرو، تجارت میں برکت ہے۔ بے شک عزیزو، تو بڑے پیر کی کیا رہی؟ تو آپ ریاضت کرتے جنگل میں، کبھی 15 دن کے بعد آتے، کبھی 8 دن کے بعد آتے، کبھی مہینہ گزر جاتا اور ملنے والے برابر آتے۔ تو آپ کا ایک رجسٹرار تھا، رجسٹر لے کے بیٹھا رہتا تھا، جتنے لوگ آتے تھے ان کا نام، ایڈریس پورا نوٹ کرتا تھا، اور کس لیے آئے وہ بھی نوٹ کرتا۔ کوئی زیارت کے لیے آتا تھا، کوئی مرید ہونے کے لیے آتا تھا، کوئی صرف ایسے ملاقات کے لیے آتا تھا، کچھ غریب غربا آتے تھے امداد کے لیے، وہ سب لکھ لیتا، اور بڑے پیر جب آتے تو سامنے پیش کر دیتا۔ آپ دیکھتے کہتے یار اتنے لوگ ملنے والے آتے ہیں اور محروم ہو کے واپس چلے جاتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آئے، دروازے پر آئے، ایسے ٹائم پہنچے کہ دروازے پر ایک بھکاری کھڑا تھا، ایک مانگنے والا کھڑا تھا، مانگنے والا مانگ رہا تھا، اندر سے آواز آئی معافی دو، کوئی گھر میں ہے نہیں۔ کوئی سے مراد کوئی مرد نہیں ہے، کون آئے دینے پردے کا خیال، کوئی نہیں۔ اب جیسے ہی کہا معافی دو، بڑے پیر دروازے پر پہنچے، تڑپ گئے کہ میرے در سے کوئی سائل خالی واپس چلا جائے، عبد القادر کو منظور نہیں، اسے دیا۔ پھر اس کے بعد سارے مریدوں کو اکٹھا کیا، چاہنے والوں کو بلایا، اکٹھا
कर के लोगों को बुला के कहा, ऐ लोगों, ये देखो रजिस्टर है, इसमें लोगों के नाम है, इतने लोग मिलने आते हैं, वापस चले जाते हैं, मुलाकात नहीं होती है, शायर आता है, वापस चला जाता है, उसे मिलता नहीं। ऐसा करो, कोई एक तारीख मुतय्यन कर दो कि उस तारीख में मैं घर रहूं और ऐलान हो जाए कि इस तारीख में, महीने की इस तारीख में जो भी अब्दुल कादिर के दरवाजे पर आएगा कभी खाली वापस नहीं जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लोगों ने कहा, हुजूर हुजूर आप ही मुतय्यन फरमा दे, हम लोग मान लेते हैं, ऐलान करना हमारा काम है और तारीख बताना आपका काम है। तो बड़े पीर ने फरमाया, सुनो, ऐलान कर दो, जो तारीख महीने में तारीख, चांद की तारीख दिन 10वीं होगी, रात 11वीं होगी, जो भी अब्दुल कादिर के दरवाजे पर आएगा खाली वापस नहीं जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी दिन से 11वीं वाले पीर मशहूर हो गए। तो अब बताओ 11वीं का मकसद क्या है? क्या है? गरीबों की मदद। आज लोग 11वीं कुछ पैसे वाले हो गए हैं, वो 11वीं करते हैं। 11वीं करते हैं तो बड़े बड़े अमीरों को दावत देते हैं, बड़े बड़े कबीरों को दावत देते हैं, मालदारों को दावत देते हैं। गरीबों को कौन पूछ रहा है? हकीकत में 11वीं गरीबों के लिए बनाई गई। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गरीबों को दावत दो, अमीरों को भी दो, मगर गरीबों को मत छोड़ो। बड़े पीर ने यही सबक दिया और सारी जिंदगी बड़े पीर। एक पहलू पर मैं गुफ्तगू करूं, हालांकि शिरनी आ गई, मैंने हजरत अली भाई से कहा था जब शिरनी आएगी मैं खत्म कर दूंगा। बेशक। अच्छा, तो अजीजों, आपने फरमाया, आपने तालीम, एक पहलू पर थोड़ी सी गुफ्तगू हो जाए। फरमाया, लोगों, तुम्हारी जात से किसी को नुकसान न पहुंचे। बेशक, ये सबक दिया बड़े पीर ने। तुम्हारी जात से किसी को नुकसान नहीं, फायदा पहुंचाना चाहिए, बेशक। फायदा पहुंचे। एक बंदा ऐसा था जो बड़े पीर को बड़ी गालियां देता था, बहुत गालियां देता था, बहुत बुरा भला करता था, लोगों में जाता तो बुराई करता। क्यों बुराई करता? बड़े पीर उसको समझाते, कहा यार तेरा जो ये पेशा है ना, गाने का पेशा, ये गाने के पेशा को छोड़ दे, तौबा कर ले, तौबा कर ले। तो बड़े पीर कैसे को कहता है, हाँ मैं गाता हूँ, मेरी कमाई होती है और आप जलते हो। कहा मेरी कमाई से तुम्हें जलन होती है, जलते हो। कहा मैं नहीं जलता हूँ, बल्कि तुझे जलने से बचाना चाहता हूँ। कैसे? कहा देख, ये सांस की डोरी एक रोज टूट जाएगी, ये सांसों की माला एक रोज टूट जाएगी और तुम मरेगा, हम भी मरेंगे, तू भी मरेगा। और जब मर जाएगा ऐसी हालत में, तो अल्लाह जब पूछेगा, हिसाब किताब लेगा, तेरा गुनाह, तेरी बदी नेकी से ज्यादा हो जाएगी, तो जहन्नम के आग में डाल दिया जाएगा, तुझे जलाया जाएगा जहन्नम में। तो मैं तुझे जहन्नम में जलने से बचाना चाहता हूँ, नहीं जलता, जलने से बचाना चाहता हूँ। मेरी कमाई से वहाँ से हटता ना तो गालियां देता, लोगों में गालियां कहा, देखो वो बड़े पीर बना फिरता है, अब्दुल कादिर बड़ा पीर बना फिरता है, वो ऐसा है वैसा है, गालियां देता, बुराई करता। सारी जिंदगी लोग आकर के शिकायत करते, बड़े पीर वो फला गवैया जो है वो आपकी बुराई करता है, आपको गालियां देता है। किसको गालियां देता है? बोलो किसको गालियां? बड़े पीर को। किसको? ऐसे पीर को क्या अलामा कहर, ऐ गौस वो तीखा तेरा, अलामा कहर, ऐ गौस वो तीखा तेरा, मर के भी चैन से सोता नहीं, मारा तेरा। ऐसे बड़े पीर को गालियां देता है कि जो उससे दुश्मनी करके जाए तो कब्र में भी चैन से नहीं सोता है। अजीजों, मगर बड़े पीर से जब लोग कहते तो कहते गालियां देने दो, बुरा भला कहता है कहने दो, कहने दो, वो अपना काम करे, मैं अपना काम करूं। हम लोगों को कोई गाली दे दे, बर्दाश्त करेंगे? बोलो बोलो, करेंगे? मगर बड़े पीर ने क्या बताया? तुम अपना काम करते जाओ। जब जब मुलाकात होती तब तब उसे समझाते, जब जब मुलाकात होती तब तब समझाते, देख ये जवानी हमेशा नहीं रहेगी, ये तेरी आवाज में जो सुर है, जो ताल है, तेरी आवाज में जो मिठास है, हमेशा नहीं रहेगी। बोलो मेरे भाई, ये जवानी हमेशा रहेगी?
آج ہم بول رہے ہیں، ایک وقت آئے گا کہ ہم بولنے کے لائق نہیں ہوں گے. بولو میرے بھائی، آواز نہیں نکلے گی. کوئی پوچھے گا، کوئی دعوت دے گا، کوئی تقریر کے لیے بلائے گا؟ بولو کیوں؟ اس لیے تو بتاؤ کس پر گھمنڈ کرتے ہو؟ کس جوانی پر گھمنڈ ہے؟ کس آواز پر گھمنڈ ہے؟ کس دولت پر گھمنڈ ہے؟ جو ختم ہونے والی ہے، یہ جسم جو مٹی میں ملنے والی ہے، اس پر گھمنڈ. بڑے پیر سمجھاتے رہے، نہیں مانا، برائیاں کرتا رہا ساری زندگی، گالیاں دیتا رہا. آخرکار وہ وقت آیا، جوانی ڈھلتی گئی، بڑھاپا آ گیا. آواز میں جو سریلی تھی وہ ختم ہو گئی، جو آواز میں سر اور تال سب ختم. اب بیٹھ کر کے گاتا، محفل نہیں جمتی، کوئی نہیں آتا. جب تک بچوں کو کمائی دیتا رہا، اولادوں کو کمائی دیتا رہا، روٹیاں کھلاتا رہا، تب تک تو وہ لوگ قدر کرتے رہے. اور جب کمائی بند ہو گئی، پیسے دینا بند کر دیا، لالا بولا مسکرا کے ریلیکس ہو گئے تو سن لو. اب جب کمائی گھر پہ نہیں دے، اولادوں کو نہیں دیتا، دھکے مار کے اولادوں نے نکال دیا. ایک کوئی جو کپڑا پہنا تھا وہی پہن کے نکل گیا. اب سوچتا ہے یار میرے اولادوں نے دھکا دے دیا، مجھے کون، میں مر جاؤں گا تو کون کانٹا دے گا؟ میں نے بڑی پیر کی اتنی برائی کی ہے، اتنی گالیاں دی ہے، جس کی وجہ سے لوگ مجھ سے نفرت کرتے ہیں. مر جاؤں گا کانٹا کون دے گا؟ لاؤ، جہاں لوگ کانٹا دے کر کے لے جائیں گے وہیں قبرستان ہی میں جا کے بیٹھ جاؤں. مروں گا تو وہیں رہ جاؤں. وہ جا کے قبرستان میں بیٹھ گیا. حضرات، وہ حالت اس کی، کھانے کو روٹی نہیں، پہننے کو کپڑے نہیں، مکھیاں بن بنا رہی ہیں، تاکنے بھر کی ہمت نہیں، ہمیں لٹک گئی. اگر تاکتا ہے تو یوں اٹھا کے دیکھتا ہے. وہ حالت، ایک روز اسی قبرستان کی طرف سے بڑے پیر کا گزر ہو گیا. سبحان اللہ. بڑے پیر کا گزر ہو گیا اسی قبرستان کی طرف سے، اور جیسے ہی بڑے پیر نے دیکھا سمجھ گئے یہ وہی گویا ہے جسے میں نصیحت کرتا تھا اور یہ مجھے گالیاں دیتا تھا، میری برائی کرتا تھا. وہ نہیں دیکھ پایا، ایسے کر کے دیکھے تو دیکھے. بڑے پیر میں سے واپس ہو گئے، رحم آ گیا. کہتے سبحان اللہ. ترس آ گیا. واپس گئے مدرسہ میں، مدرسہ میں گئے، خادم کو بلایا، کہا میرا وہ بٹوا لا، تیلی بٹوا لایا، کہا اس کو سونے کے سکوں سے بھر دے. سبحان اللہ. پیر اتنے دولت مند تھے، اتنے دولت مند، کتنے دولت مند تھے کسی سے اندازہ لگا لو. سونے کی کھوٹیوں میں ان کی بکریاں باندھی جاتی. سبحان اللہ. اتنے بڑے دولت مند. کہا اس بٹوا کو سونے کے سکوں سے، اشرفیوں سے بھر. وہ بھر کر کے لایا. کہا باپ، کہا حضور کیا کروں؟ کہا قبرستان چلا جا، ایک بابا بیٹھا ہے اسے دے دیا. ایک بابا بیٹھا ہے دے دیا، مگر جب پوچھے گا تو بتانا نہیں کہ کس نے دیا ہے. سبحان اللہ. دیکھو آج ہم 100 روپیہ اگر کسی غریب کی 100 روپیہ سے مدد کر دیں تو پورے گاؤں میں چرچا. اگر 5000 مسجد میں چندہ دے دیا مدرسے میں تو جب تک مائک میں اعلان نہیں ہوگا، جب تک پورے محلے کے لوگ نہیں جان جائیں گے، اسے چین نہیں. ادھر بڑے پیر کہتے بتانا نہیں، سونے کے سکوں سے تھیلی بھر گیا، بتانا نہیں. غلام لے کے گیا، خادم لے کر کے پہنچا اور گیا. کہا بابا جی، یوں اٹھایا، دیکھا، کہا کیا ہے بابو؟ کہا یہ لو. کہا کیا ہے؟ کہا سونے کے سکے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سونے کے سکے. کہا کس نے دیا؟ کہا جس نے دیا وہ بتانے سے منع کیا ہے، بتانے سے منع کیا ہے. کہا او آنے والے، تو بتا یا نہ بتا، مجھے معلوم ہے کہ یہ کس نے دیا. بتا یا نہ بتا، مجھے معلوم ہے کس نے دیا ہے. اس لیے
मैं पूरे बगदाद वालों को जानता हूँ, गली गली में मैंने महफिल जमाई है गाने की, और एक एक घर के एक एक फर्द को मैं पहचानता हूँ कि कौन किस तरह का है। सुनो, इतना करम करने वाला, इतना मेहरबान और कोई नहीं, ये अब्दुल कादिर ही हो सकता है। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक हक है। अल्लाहु अकबर, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु जिंदाबाद, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह। आदमी कुछ नहीं बोला, चला गया। ये भी उठा, ये भी उठा, देखते हुए किसी तरह से लड़खड़ाते हुए चलते चलते पहुंचा कहाँ? बड़े पीर के मदरसा में। सुभान अल्लाह। बड़े पीर के मदरसा में पहुंचा, और जब गेट के अंदर दाखिल हुआ, निगाह पड़ी बड़े पीर की, और करीब गया तो बड़े पीर कहते हैं, बाबा जी और कुछ चाहिए? और कुछ चाहिए? तो वो तड़प गया, कहा, वो बड़े पीर, मैं तुझे जिंदगी में समझ ना सका, जब तक जवानी थी मैं तुझे समझ ना सका, आज समझ में बात आई, जब सब लोगों ने साथ छोड़ दिया, अपनी औलादों ने धक्के दे दिए, जब कोई साथ देने वाला नहीं, तो बाजू थामने वाला अब्दुल कादिर आ गया। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कदमों में गिर गया, कहा, अब्दुल कादिर ये बता, तू जिंदगी भर मुझे जो नसीहत करता था, अगर आज मैं उस पर अमल कर लूं तो क्या वो कबूल करेगा? बेशक बेशक सुभान अल्लाह। यानी अगर आज मैं तौबा कर लूं तो क्या वो कबूल करेगा? क्या कबूल करेगा? बड़े पीर का जवाब सुनो। बड़े पीर कहते हैं, बाबा जी तौबा करना तेरा काम और तुझे वली बनाना अब्दुल कादिर का काम। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, है सही है। तौबा किया, तौबा किया, बड़े पीर ने सीने से लगाया तो इल्म और ईमान का दरिया सीने में उड़ेल दिया और उसे भी आनन फानन वली बना दिया। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अजीजों, 11वीं का मकसद दिखावा नहीं है, गरीबों की मदद है, आपस में इत्तेहाद है, आपस में इत्तेफाक है, उल्फत है, प्यार है। बस आखिरी बात कह के गुजर जाऊं, आपने वादा किया ना, हाथ उठाया और कहा मुझे बड़े पीर से मोहब्बत है, मोहब्बत का मेयार कायम किया है बड़े पीर ने। बेशक सुभान अल्लाह, के सही है। वो मेयार मोहब्बत क्या है? सुन लो, सिर्फ 11वीं कर लेने से मोहब्बत में कामिल नहीं होते। सिर्फ ऐसे ही कह दो कि हमें प्यार है बड़े पीर से, मुकम्मल नहीं है। बड़े पीर ने जो मेयार कायम किया है, अगर उसको फॉलो करेंगे, उसको अमल में लाएंगे, तब हम बड़े पीर के मुहिब और गुलाम हैं। बेशक बेशक। बता दो, तकरीर हो जाए खत्म। बड़े पीर ने जो मेयार कायम किया, मुझे कहा, जो 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे। बेशक सुभान अल्लाह। बोलो बोलो, जो 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे। बताओ कितने लोग इसमें हैं जो 5 वक्त नमाज की पाबंदी करते हैं? आधा होंगे? बोलो बोलो, आधा होंगे? नहीं ना, आधे भी नहीं। ये पाव हिस्सा, वो भी सिर्फ 10%। हाय हाय। अब बताओ, नमाजें छोड़कर कहते हो बड़े पीर से मुझे मोहब्बत है, क्या इसी को मोहब्बत कहते हो? बोल मेरे भाई, बिल्कुल नहीं, बड़े बिल्कुल पीर नहीं। फरमाते हैं जो 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे और हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़े। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सबक ले लो आज, 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे, हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़े और नमाजियों की इज्जत करे। बेशक सुभान अल्लाह। कितनी बातें हो गई? आज तो नौजवान, वो स्टूडेंट जो जेंटलमैन है, वो नमाजियों को बेवकूफ समझते हैं। हाँ, बेवकूफ समझते हैं, बेवकूफ लोग नमाज पढ़ते हैं। माज़अल्लाह, माज़अल्लाह। सुभान भाई पीर क्या फरमाते हैं, जो मस्जिद की नमाजियों की कद्र करे। क्या बातें हो गई? तीन। अब चौथी बात पर खत्म कर दिया, मुहर लगा दिया। चौथी बात क्या फरमाया? और माँ बाप की इज्जत करे। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नमाज पढ़ोगे, नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ोगे, नमाजियों की कद्र करोगे, और अगर माँ बाप की इज्जत नहीं करोगे तो सब बेकार। बिल्कुल कैसे? बेकार। मैं कहता हूँ गौसे आजम के मज़ार शरीफ पर जा करके 50,000 की चादर चढ़ा दो, अगर तुम्हारे माँ बाप तुमसे नाराज है तो एक रत्ती बराबर तुम्हें फैज़ नहीं मिलेगा। बेशक
سبحان اللہ 100 دے گئے 11 ہمیں کی پکا کے کھلا دو اور اگر ماں باپ ناراض ہے تو تمہیں ذرہ برابر فیض نہیں ملے گا. بے شک سبحان اللہ. بڑے پیر نے فرمایا ماں باپ کی عزت قدر کرے عزت کرے. ایسے 4 باتوں پر عمل کرنے والوں کو بڑے پیر فرماتے ہیں وہ میرا محب ہے, وہ مجھ سے محبت کرنے والا ہے, وہ میرا غلام ہے. تو پھر بڑے پیر فرماتے ہیں جو ان 4 باتوں پر عمل کر کے میدان محشر میں آئے گا, میدان محشر میں جہاں جہاں بھی وہ پھر رہا ہوگا میں عبدالقادر اسے تلاش کر ڈھونڈ کر اپنے ساتھ جنت میں لے کر کے جاؤں. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے معیار محبت. میری دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں بڑے پیر نے جو معیار محبت بتائی ہے اس پر عمل کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.